बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक ऐसा वाक़या शेयर करने लगा हूँ कि एक बंदा जो किसी दूसरे बंदे की शादी करवाता है, यानी आप दूसरे बंदे को कह लें रिश्ते वाला, उस बंदे ने उस बंदे की शादी करवा दी। लेकिन आजकल नेकी का दौर भी नहीं है कि किसी के साथ भला किया जाए, लेकिन बाद में वो बंदा खुद ही फंस जाता है जिसने शादी करवाई थी। उस बंदे को कत्ल करके गड़ा खोद कर गाड़ दिया जाता है। उसकी मुकम्मल तफसीलात कि ये क्यों वाक़या पेश आया कि एक बंदे ने नेकी की और उसके साथ एक बेवा औरत की शादी करवा दी, उसका घर बसाया, लेकिन उल्टा वो फंस गया। उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक अब्दुल वहीद नामी आदमी होता है जो हाफिजाबाद में रहता है। उसकी बीवी का नाम आसमा है। उसके 3 बच्चे हैं, 2 बेटे और 1 बेटी। वो खुद जो है वो लाहौर में DHA में किसी बंगले पर नौकरी करता है, प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड की, और वहीं पर उसको मकान दिया है रहने के लिए। जब वो तनख्वाह लेता है बीवी बच्चों के पास हाफिजाबाद, उनको खर्चा वगैरह देकर और उनके पास रहकर वापस आ जाता है। इसका एक बहुत पुराना दोस्त होता है जिसका नाम फ़कीर मोहम्मद है। फ़कीर मोहम्मद जो है वो सराय मुग़ल कसूर में रहता है। एक दिन उसका फ़ोन आता है कि यार दोस्त, आपसे कभी मुलाकात भी नहीं हुई, कहाँ रहते हैं आप? उसने कहा कि यार मैं लाहौर में प्राइवेट नौकरी करता हूँ, जॉब करता हूँ सिक्योरिटी गार्ड की। खैर फ़कीर मोहम्मद ने ना अब्दुल वहीद के जहाँ पर वो जॉब करता था घर का एड्रेस लिया और वहाँ पहुँच गया। और वहाँ पहुंचकर इन्होंने काफ़ी देर गप्पे शप्पे लगाई। फ़कीर मोहम्मद और अब्दुल वहीद ने एक दूसरे के बच्चों का पूछा, खैर खैरियत पूछी। और अब अब्दुल वहीद फ़कीर मोहम्मद को पूछता है कि यार आपकी बीवी जो है, उसने बताया कि वो तो 5 साल पहले फौत हो गई थी। उसने कहा कि आप किस तरह गुजारा यार आने वाले वक्त में करेंगे, अभी आपकी उम्र 40 साल है, आप यंग लग रहे हैं, आप यार इस तरह करें कि दूसरी शादी करवा लें, क्योंकि आपने अपने बेटे जो 2 थे, तौकीर और ज़हीर, और 1 बेटी, उन सब की शादी तो कर दी है, आप अकेले आने वाले वक्त में किस तरह गुजारा करेंगे? जब आपके बेटों की औलाद हो गई तो फिर वो अपने बीवी बच्चों में मगन हो जाएंगे, आपको कोई नहीं पूछेगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि अभी आप 40 साल के हैं और अभी आपको कोई ना कोई बेवा या कोई तलाक याफ्ता लड़की का रिश्ता औरत का मिल सकता है, आप शादी कर लें। यार मैं ना शादी तो कर लेता, लेकिन मेरे बच्चे जो हैं वो क्या सोचेंगे कि यार बुढ़ापे में आकर वालिद साहब ने शादी कर ली। ये बड़ा एक अजीब किस्म का वाक़या होगा अगर मैंने शादी कर ली। खैर वो कहता है कि चलें मैं सोचकर आपको बताऊंगा। फ़कीर मोहम्मद वापस अपने सराय मुग़ल आ जाता है और बच्चों से बात करता है। बच्चे कहते हैं कि पापा आप क्या कर रहे हैं, अभी आप शादी करेंगे, लोग क्या कहेंगे, हमें लोग ताने मारेंगे कि आपके पापा ने शादी करवा ली है। वो अब्दुल वहीद को फ़ोन करता है, कहता है कि यार अब्दुल वहीद कोई रिश्ता ढूंढ। खैर अब्दुल वहीद जो है ना एक बेवा औरत का रिश्ता ढूंढ कर उससे शादी करवा देता है और उसको अपने पास लाहौर बुलवा कर वहीं पर मकान में बैठकर निकाह करवा देता है। और फ़कीर मोहम्मद अपनी बीवी को लेकर सराय मुग़ल चला जाता है। जब वहाँ घर पहुँचता है, बच्चे देखते हैं, बच्चों को कहता है कि ये आपकी मामा है और इसका ख्याल रखना है। बच्चे हैरान हो जाते हैं। बच्चे कहते हैं कि आपने वही किया जिसका हमें डर था, आपने इससे शादी कर ली, अब इसमें से बच्चे पैदा होंगे जो हमारी जायदाद में से हिस्सा लेंगे। फ़कीर मोहम्मद ने अपने बेटों को समझाया कि मैं अब बच्चे नहीं पैदा करूँगा। खैर वो घर में रहने लग गए। एक दिन तौकीर ने उस अपनी जो मतई माँ थी, दूसरी माँ, उसको बाहर निकाल दिया बाजू से पकड़कर।
جب فقیر محمد آیا دیکھا، اس نے کہا کہ آپ نے اس کو کیوں باہر نکالا؟ اس نے کہا کہ اس نے میری بیوی کے تھپڑ مارا ہے۔ خیر فقیر محمد جو ہے اس وقت تو مان جاتا ہے کہ میری بیوی نے تھپڑ مارا ہوگا اس کی بیوی کو۔ خیر وہ نہ مان گیا، اس نے نہ اپنی بیوی کو سمجھایا کہ تو اس طرح کر، اپنے والدین کے پاس چلی جا اور وہاں 2-4 دن رہ، اس کے بعد میں آپ کو لے آؤں گا۔ وہ واپس اپنے والدین کے پاس چلے جاتی ہے اور وہاں وحید کو جا کر پھر بتاتی ہے۔ وحید پھر اس اپنے دوست کو فون کرتا ہے فقیر محمد کو کہ یار آپ نے کیا کیا؟ وہ ایسی تو عورت نہیں تھی، وہ رو رہی ہے۔ خیر فقیر محمد نے کہا کہ یار بس میں اس وقت نا اپنے بچوں کی باتوں میں آ گیا اور مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ غلط ہو گیا ہے اور اس نے زیادتی نہیں کی، یہ انہوں نے ڈرامہ رچایا ہے۔ اس نے بیٹے سے پوچھا، بیٹے نے کہا کہ آپ مجھ پر اور اپنی بہو پر شک کر رہے ہیں، ہمیں جھوٹ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ اپنے بیوی پر یقین کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک دن ایسا ہوتا ہے 5 اگست کو، یہ توقیر اور ظہیر اپنے والد کے موبائل سے اس عبدالوحید کا نمبر سے نکال لیتے ہیں اور عبدالوحید کو فون کرتے ہیں، آپ ہمارے پاس آ جائیں اور ایک چکر لگا جائیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں ٹائم نکال کر آ جاؤں گا۔ پھر انہوں نے اس کا ایڈریس لیا اور کہاں رہتا ہے، کیسے رہتا ہے۔ پھر یہ دونوں بھائی جاتے ہیں، اس کو ایک گاڑی میں اغوا کر کے ڈال کے گھر لے آتے ہیں سرائے مغل میں۔ اس کے بعد یہ گھر لا کر اس کو ڈنڈوں سے مارتے ہیں۔ جب ڈنڈوں سے مارتے ہیں اس کا والد چھڑانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ اتنا مارتے ہیں کہ عبدالوحید موقع پر مر جاتا ہے۔ اس کے بعد اب عبدالوحید تو مر گیا، اب کیا ہوگا؟ بہت برا ہو گیا ہے۔ اب وہ اپنے بیٹوں کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے اور اس کی لاش کو کمبل میں لپیٹ کر باہر فصلوں میں گڑھا کھود کر وہاں دبا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ گھر آتے ہیں۔ جب عبدالوحید کی بیوی فون کرتی ہے، عبدالوحید کو 5-6 دن ہو گئے، وہ اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ملتا۔ یہ لاہور آتی ہے جہاں پر سیکورٹی گارڈ کی ڈیوٹی کرتا ہے، وہاں اس کے کمرے پر جاتی، تالا لگا ہوتا ہے، اس کے مالکان کو پوچھتی ہے۔ مالک کہتے ہیں کہ ہم نے تو سمجھا شاید وہ نوکری چھوڑ کر چلا گیا ہے، 5-6 دن سے غائب ہے۔ پھر وہ لاہور ڈیفنس اے میں تھانے میں جاتی ہے، پھر ایک ایف آئی آر درج کراتی ہے، جو ایف آئی آر درج اغوا کی کہ وہ گم ہو گیا ہے، اس کو کسی نے اغوا کر لیا ہے۔ پولیس نے پوچھا کہ آپ کو کسی پر شک؟ اس نے کہا کہ مجھے کسی پر شک نہیں ہے۔ پولیس نے پھر اس کا موبائل نمبر لیا اور اس کی آخری جو لوکیشن تھی وہ ٹریس کی، وہ سرائے مغل کی تھی۔ پولیس وہاں پر اس گھر میں پہنچ جاتی ہے اور ان کو پکڑ لیتی ہے۔ جب ان سے پوچھ گچھ کرتی ہے وہ نہیں بتاتے، وہ ان کو اٹھاتے ہیں، ڈالے میں پھینکتے ہیں، تھانے لے آتے ہیں۔ پھر جب پولیس اپنی طرز پر ان سے پوچھتی ہے، تفتیش کرتی ہے، تو پھر وہ سارا کچھ وقوع بتا دیتے ہیں اور اقبال جرم کر لیتے ہیں۔ پھر پولیس نے توقیر اور اس کے والد کو پکڑ لیا۔ جب والد سے پوچھا کہ آپ نے یہ کیا سارا کام کیا، آپ کی تو اس نے شادی کروائی تھی، اس نے کہا کہ یہ میرے بیٹوں نے کام کیا۔ اس کے بعد میں اس کو گڑھا کھود کر دبانے میں ساتھ شامل رہا، لیکن میں نے مارا نہیں۔ اب 302 ان پر لگ گئی ہے اور یہ ساری عمر کے لیے اندر رہیں گے، یا پنجابی میں کہتے ہیں کہ پھائے لگن گے۔ یہ آج کا ویلاگ تھا، جو لالچ کی وجہ سے کہ اگر اس بیوی میں سے بچے ہو گئے تو وہ جائیداد میں سے بٹوارا کر لیں گے۔ توقیر اور ظہیر دونوں نے یہ پلاننگ بنائی کہ ہم رشتہ جس نے کروایا اس کو ہی مار دیتے ہیں، لیکن یار کیا فائدہ ہوا؟ اس رشتے والے کا کیا عبدالوحید کا قصور تھا؟ یہ ایک بہت غلط کام ہو گیا۔ اب وہ ساری عمر جیل کی سلاخوں کے پیچھے رہیں گے۔ بھئی اگر نہیں بنتی، آپ نے نہیں رکھنی، والد سے کہیں کہ اس کو طلاق دے دیں، اس کو چھڑوا دیں، لیکن اس بیچارے وحید کا کیا قصور جو نجائز ہی اس میں مارا گیا۔ یہ تھا آج کا ویلاگ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔